والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگو بھائیو عزیزو، اللہ تبارک و تعالی نے بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے اپنی آخری کتاب قرآن کریم اپنے آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی، اور آپ کے ذریعے قیامت تک آنے والی تمام نسل انسانی کی ہدایت کا ذریعہ بنایا اس کتاب کو بھی، اور اس کتاب کو انسانوں کے سامنے پیش کرنے والی عظیم ہستی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اپنا تعارف بھی کرایا، اپنی کتاب کا تعارف بھی کرایا، اپنے آخری نبی اور رسول کا تعارف بھی کرایا، ہدایت کا راستہ دکھایا اور اس پر چلنے کا طریقہ بھی بتایا اور سمجھایا. تمام حجتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری کی ہیں کہ انسان کسی نہ کسی راستے سے چل کر میری طرف آ جائے، ہدایت پا لے اور جہنم میں جانے سے بچ جائے. لیکن اپنی اپنی طبیعت اور پسند کی بات ہے، خواہشات کی بات ہے. اگر انسان دین کے دائرے کے اندر مکمل طور پر آ جاتا ہے تو وہ اپنی خواہش پسند اور رائے کو چھوڑ دیتا ہے. یہی دین کا مطالبہ ہے، یہی اللہ کا مطالبہ ہے، یہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالبہ ہے کہ اپنی تمام خواہشات اور اپنے خیالات، تصورات، مذاہب، اپنی رائے سب کچھ چھوڑ دو، اللہ کی بات مان لو اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان لو، دنیا میں بھی کامیاب اور آخرت میں بھی کامیاب. قرآن کریم کا تعارف کراتے ہوئے اللہ پاک نے سورہ یونس میں اس آیت کریمہ میں چند باتیں ارشاد فرمائی ہیں کہ اے لوگو، تمہارے پاس آئی ہے نصیحت تمہارے رب کی طرف سے، اور اس نصیحت کا تعارف یہ ہے کہ اس کے اندر شفا ہے دلوں کے روگ کی، ہمارے اندر کی بیماریاں جو ہیں ان کے لیے شفا ہے، اور ہدایت ہے اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. تو چار باتیں ہیں. سب سے پہلی بات تو نصیحت ہے، اور وہ بھی کسی انسان
کی ہوئی نصیحت نہیں ہے، بلکہ انسانوں کے خالق، خالق مطلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہوئی نصیحت ہے، اور اللہ سے زیادہ اپنی مخلوق کا خیر خواہ کوئی نہیں ہے. اللہ ہی کی نصیحت جو ہے وہ مخلوق کے لیے سب سے زیادہ نفع والی نصیحت ہے. تو یہ کتاب مخلوق کے لیے بہت ہی نفع والی چیز ہے، بہت ہی اس میں ہمارے لیے نصیحت ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے، دنیا اور آخرت کی زندگی کو کامیاب بنانے کے اصول اس کے اندر ہیں، عمل کے طریقے ہیں، ہر برائی سے بچنے کی اس کے اندر نصیحت موجود ہے. تو یہ خیر خواہی ہے، نصیحت بمعنی خیر خواہی، کہ بنی نوع انسان کی خیر خواہی ہے اس کے اندر، ہر لمحہ ہر مقام زندگی کے اس جہان میں بھی اس جہان میں بھی انسان کے لیے خیر خواہی ہے. دین کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدین النصیحہ، دین بھلائی کا نام ہے. تو اللہ اپنی مخلوق کے ساتھ بھلائی ہی کرنا چاہتا ہے، اور اللہ نے بھلائی ہی فرمائی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کے اندر پیدا فرمایا اور ہمیں حضور کی امت بنایا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک مکمل نصیحت والی آخری کتاب عطا فرمائی جو قیامت تک تمام زمانوں کے لیے کافی ہے. کتاب بھی کافی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت بھی کافی ہے. یہ بھی فرمایا خیرکم من تعلم القرآن وعلم، نبی علیہ السلام نے فرمایا تم میں بہترین ہے وہ شخص جو قرآن کریم سیکھے اور سکھائے. اب خیر کیا ہے اس کی بھی وضاحت فرمائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، الخیر ہوا اتباع القرآن و سنتی. خیر یہ ہے کہ قرآن کریم کے حکموں کو مانا جائے، ان پر عمل کیا جائے، اور میری سنتوں یعنی میرے عمل، میرے اسوہ حسنہ جس کا قرآن نے پابند کیا ہے ایمان والوں کو، اس کو اختیار کرو، میری سنت پر عمل کرو، یہ ہے خیر، یہ ہے بھلائی. تو اللہ تعالیٰ نے تو بھلائی ہی عطا فرمائی، اور ایمان والوں کے لیے فرمایا، خاص طور پر یہ کتاب جو ہے ایمان والوں کے لیے ہدایت بھی ہے اور رحمت بھی ہے، کہ اس میں ہدایت ملتی ہی ایمان والوں کو ہے جو یقین کر لیتے ہیں. ھُدًى لِّلْمُتَّقِینَ، شروع میں اللہ پاک نے تعارف کرا دیا قرآن کریم کا کہ تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے اس میں ہدایت ہے، اس کو نفع ملے گا، اس کو ہدایت ملے گی، اس کو اللہ کی فرم و برداری ملے گی، اللہ کی رضا بھی اسی کو ملے گی جو اللہ کی ناراضی سے ڈرتا ہے اور ہر قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتا ہے کہ اللہ رہنمائی فرما دے، اور اللہ کی رہنمائی میں، اس کی رحمت کے سائے میں میں اپنی زندگی کو مکمل کروں. تو اس کو یقیناً یہ رحمت حاصل ہو جاتی ہے. جو ہدایت کی طلب ہی نہیں رکھتا اس کو ہدایت نہیں ملے گی، کیسے ملے گی؟ ہاں اللہ تعالیٰ اس پر طاقت اور قدرت تو رکھتے ہیں کہ جو طلب نہ رکھے اس کو بھی ہدایت دے دے، لیکن وعدہ اس کا انہی سے ہے کہ جو طلب رکھتے ہیں، جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، جو میری ناراضی سے ڈرتے ہیں، جو میری رضا کے طالب ہیں، میں ان کو ہدایت دے دیتا ہوں، ان کو راستہ دکھا دیتا ہوں. اس آیت کریمہ کی روشنی میں جو باتیں مفسرین نے ارشاد فرمائی ہیں، قرآن کی روشنی میں بھی اور حدیث کی روشنی میں بھی، تو سب سے پہلی بات جو نصیحت کی ہے کہ اپنے ظاہر کو برے اعمال سے پاک کر سکتا ہے اس کتاب سے تعلق قائم کرنے کے بعد. جو بھی انسان قرآن کریم سے اپنے تعلق کو، فرما برداری اور محبت والے تعلق کو قائم کر لیتا ہے، وہ اپنے
سب سے پہلے تو اپنا ظاہر جو ہے اس کا وہ اس کو پاک کر لیتا ہے، اور یہی نصیحت ہے. باطن اس کا اندر جو ہے برے عقائد سے صاف کر سکتا ہے. کتاب میں جب غور و فکر کرے گا، کتاب کے حکموں کو سمجھنے کی کوشش کرے گا، اس پر عمل کی خواہش رکھے گا، تو اس کا اندر جو ہے اس کا باطن وہ برے عقائد سے، برے خیالات سے، بری نیت سے اس کا اندر پاک ہو جائے گا. اور یہ بیماریاں ہیں، حسد سے، بغض سے، کینہ سے، ناانصافی کے جذبات سے، کسی کا حق غصب کرنے کی نیت، جو بری نیت کسی کے دل میں ہے، کسی مسلمان کو نقصان پہنچانے کی نیت دل میں ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالی کتاب اللہ سے محبت اور تعلق کی بنیاد پر اس اندر کی بیماری کو اللہ تعالی دور فرما دیں گے اور شفا ہو جائے گی. تو جب عقیدہ درست ہو گیا تو سارے معاملات ٹھیک ہو گئے، اندر ٹھیک ہو گیا تو ظاہر بھی ٹھیک ہو گیا. ظاہر میں تو یہی ہے کہ ایک شخص ایمان قبول کرتا ہے تو اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، سب سے پہلے تو ظاہر ہے کہ اس نے اپنی زبان سے اقرار کیا کہ میں اللہ کو وحدہ لا شریک مانتا ہوں اور جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول مانتا ہوں. یہ زبان سے اقرار کیا، اب اندر کا تو کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. تو اگر اس نے سچے جذبے سے اور سچے دل کے ساتھ اس نے زبان سے ان الفاظ کو نکالا ہے، اس کی زبان اس کے دل کی رفیق ہے، تو یقیناً اس کا اندر بھی پاک ہو جائے گا، اجلا ہو جائے گا، اس کو شفا مل جائے گی. تیسری بات جو ہے کہ اس کتاب سے تعلق، جو ہدایت ملنی ہے، جو تیسری بات اللہ پاک نے ہدایت فرمائی، ارشاد فرمائی کہ ہدایت ہے یہ کتاب، وہ کیا ہے کہ اپنی خواہشات کو اور اپنی امیدوں کو، اپنی آرزوؤں کو اور اپنے نفس کو صحیح عقائد اور اعلیٰ اخلاق سے آراستہ اور مزین کر سکتا ہے وہ آدمی. اس کتاب سے تعلق، کتاب اللہ قرآن کریم سے تعلق کے صلے میں اس کے بدلے میں یہ نعمت عطا ہوگی، اور جب عقائد صحیح ہو گئے، اخلاق بہترین ہو گئے، تو یہی ہدایت ہے. چوتھی بات رحمت ہے. تو ظاہر اور باطن یعنی اندر کی درستی کے بعد اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے انوار اس کا حاصل ہو جانا وہ یقینی بات ہے کہ کہیں گڑبڑ نہیں ہے، نہ تو ظاہر میں گڑبڑ ہے نہ اندر گڑبڑ ہے. اللہ سے خالص تعلق ہے، اللہ اپنے ساتھ تعلق خالص ہی طلب کرتے ہیں، اور قرآن کریم کے ساتھ بھی تعلق جو ہے وہ خالص ہونا چاہیے، اسی کا مطالبہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو کتاب ہمیں عطا فرمائی، ہمیں فخر ہے، یہ کتاب ایک چیلنج ہے تمام زمانے کے انسانوں کے لیے. جب نازل ہوئی تو اس وقت جو سامنے تھے، جو مخاطب تھے، ان کے لیے بھی چیلنج تھی، اور تب سے آج تک بطور چیلنج کے یہ کتاب موجود ہے قرآن کریم، اور قیامت تک جتنے زمانے آئیں گے یہ انسانوں کے لیے چیلنج ہے کہ ایسی کتاب کسی انسان کے بس کا روگ ہی نہیں. اللہ نے چیلنج دیا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ فرمائی، قل ان اجتمعت الانس والجن وعلى ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. کہ کل انسان اور جن جمع ہو جائیں، وہ قرآن کریم کی مثال ایسی کوئی کتاب اس کے مقابلے میں نہیں لا سکتے. اور اللہ پاک نے
چیلنج یہ دیا کہ وہ جن کو تم اپنا خدا سمجھے بیٹھے ہو، جن بتوں کی پوجا کرتے ہو، اپنا حاجت روا اور مشکل کشا جن کو تم نے اپنا مان رکھا ہے، ان کو بھی بلا لو، ساتھ ملا لو. اگر تمہارے اپنے بس میں نہیں، تمہاری عقل جو ہے وہ تمہارا ساتھ نہیں دیتی، تو وہ جن کو خدا بنا رکھا ہے ان کو بھی بلا لو ساتھ، اور اپنے جتنے مددگار ہیں ان سب کو ملا لو، انسانی عقلیں بھی اکٹھی کر لو، اور جن اپنی عقلوں کو جن بتوں کے بے حس و حرکت اپنے ہاتھوں سے تراشے ہوئے بتوں کو خدا بنا کے تم پوچھتے ہو، ان کو بھی جمع کر لو کہ تمہاری کو مدد کریں، مشکل کشائی کریں تمہاری. تو ایسی کتاب وہ نہیں لا سکتے، اللہ نے چیلنج دیا. کتاب تو دور کی بات ہے، پوری کتاب اللہ پاک نے مزید رعایت دی. فرمایا قل فأتوا بعشر سور مثلہ مفتریات. وہ کہتے تھے کہ یہ انسانوں کا کلام ہے، انسانوں کی گھڑی ہوئی باتیں ہیں، ایک انسان کی باتیں ہیں، اللہ کا کلام نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا اچھا چلو پوری کتاب نہیں تو 10 صورتیں لے آؤ ایسی، اور وہ بھی تم نہیں لا سکو گے. تو 10 بھی نہیں لا سکو گے، پھر اللہ نے مزید چیلنج دیا. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. اور اگر تم شک میں ہو اس کلام سے جو اتارا ہم نے اپنے بندے پر، تو لے آؤ ایک سورت اس جیسی، 10 تو چھوڑے، ایک سورت لے آؤ اور بلاؤ اس کو جو تمہارا مددگار ہو اللہ کے سوا، اگر تم سچے ہو. پھر اگر ایسا نہ کر سکو، اور ہرگز نہ کر سکو گے، یہ اللہ کا اعلان ہے، تو پھر بچو اس آگ سے جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہے، تیار کی ہوئی ہے کافروں کے لیے اللہ نے. تو ایک سورت پر اللہ نے چیلنج دے دیا، وہ بھی نہ لا سکے. اور ایک سورت بھی یہ نہیں کہ سورہ بقرہ لائے 2.5 پاروں کی، سورہ کوثر ہی لے آئے، 3 آیتیں ہیں، مختصر ترین سورت ہے، چیلنج کے طور پر پیش کی اللہ نے. تو عرب کے جو بڑے بڑے شعراء تھے، فطری طور پر شاعر تھے، طبیعتیں ان کی شعر کی طرف موزوں تھیں، اور بڑے اونچے شاعر تھے. واقعہ یہ ہے کہ ویسی شاعری بھی آج تک کوئی نہیں کر سکا جو زمانہ جاہلیت میں وہ لوگ شاعری کر گئے. آج بھی وہی مثال ہے جو جس کو آپ کلاسک ادب کہتے ہیں. لیکن شاعری اور چیز ہے، قرآن شاعری نہیں ہے. شاعری کی کیا حیثیت ہے قرآن کے سامنے؟ تو وہ 3 آیتوں کا بھی مقابلہ نہ کر سکے، اور انہوں نے جو اپنے قصیدے لکھ کر بیت اللہ شریف میں لٹکائے ہوئے تھے، وہ اتارنے پڑے ان کو کہ واقعی ہم بے بس ہیں، ایسا کلام ہم نہیں لا سکتے، ہم نہیں کہہ سکتے، ہمارے بس سے باہر ہے. پھر اللہ نے مزید چیلنج دیا قل فأتوا بحدیث مثلی. اچھا چھوڑو ساری باتوں کو، آیتوں کو بھی چھوڑو، ایک آیت بھی تم نہیں لا، ایک بات اس جیسی لے آؤ، ایک بات جو میری کتاب کے اندر موجود ہے، اس جیسی ایک بات بھی تم نہیں لا سکتے. اللہ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، ان کو چیلنج دے دو، میرے محبوب یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے.
اور اس چیلنج میں آپ پیچھے نہیں رہیں گے, آپ بلند ہوں گے, میں آپ کو اور عزت دوں گا. حضور علیہ السلام نے چیلنج دیا کہ ایک بات لے آؤ. اللہ فرما رہے ہیں ایک آیت تو دور کی بات ہے, تو ایک بات بھی نہیں لا سکتے. تو یہ قرآن کریم جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو علمی معجزہ دیا, یہ علمی معجزہ. سابقہ جو انبیاء گزرے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی معجزے عطا فرمائے, ان کے عملی معجزے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عصا دیا, اسی کو پھینکا, وہ اجدہ بنا اور ان کے سارے سانپ جادوگروں کے کھا گیا. وہ عصا موسیٰ ید بیضا. عیسیٰ علیہ السلام کو مردوں کو زندہ کرنے کا عملی معجزہ دیا. اللہ اپنے نبیوں کو معجزات دیتے ہیں کہ شاید ان کے ذریعے یہ مخلوق جو ہے یہ مجھے مان لے اور جنت کے راستے پر آ جائے. اللہ حجت پوری کرتے ہیں کہ یہ تمہارے بس میں ہے. داؤد علیہ السلام کو لوہے کا معجزہ دیا, ہاتھ میں لیتے تھے لوہا نرم ہو جاتا تھا. تو کسی انسان کے بس میں نہیں تھا یہ کام جو ہے. اور بھی نبیوں کو معجزے دیے. تو دیکھیں عملی معجزے ہیں, عامل جس کے ذریعے یہ عمل ہوا. وہ اس دنیا سے گئے تو عملی معجزے بھی عمل بھی ان کے ساتھ چلے گئے, عمل بھی ان کے ساتھ ہی چلے گئے. عامل دنیا سے جاتا ہے تو عمل بھی ساتھ چلا جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عملی معجزے بھی دیے گئے اور علمی معجزہ بھی دیا. سب سے پہلا جو قرآن کریم سب سے بڑا معجزہ ہے, علمی معجزہ دیا. معجزہ اس کو کہتے ہیں کہ انسان کی عقل جس کے سامنے عاجز آ جائے, بے بس ہو جائے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام کے سامنے بھی عاجز تھے, اللہ کے کلام کے سامنے بھی عاجز تھے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اعمال اور جو معجزات آپ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے اس کے سامنے بھی عاجز تھے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقام یہ عطا فرمایا کہ آپ کا علمی معجزہ وہ بھی آپ کو دیا, عملی بھی دیا. آپ کے اعمال بھی باقی ہیں اور آپ کا عطا کیا ہوا علم بھی باقی ہے, دونوں محفوظ ہیں. آپ کے جانے سے آپ کے اعمال جو ہیں وہ ختم نہیں ہوئے دنیا سے, اعمال بھی آپ کے موجود ہیں. اور یہ بھی ہے کہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء کا سردار بنایا گیا, تو ایسا نہیں ہے کہ سابقہ انبیاء کو معجزے دیے گئے تو حضور کو اگر وہ معجزے نہیں دیے تو حضور کا درجہ کو کم ہو گیا. بے شمار معجزے ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جیسے مردہ زندہ کرنے کا معجزہ دیا تھا, تو سیرت طیبہ میں یہ واقعہ ملتا ہے کہ ایک بچی فوت ہو گئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بیچارے والدین روتے تھے, پریشان تھے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی, یا اللہ اس کو تو زندہ کر دے. وہ زندہ ہو گئی. اور اس کے بعد اس سے پوچھا کہ اس دنیا میں رہنا چاہتی ہے یا واپس جانا ہے. اس نے کہا مجھے تو وہاں اتنی نعمتیں ملی ہیں, میں واپس ہی جانا چاہتی ہوں, یہاں نہیں رہنا چاہتی. تو اس معجزے کے اندر بھی مخلوق کو آخرت کی طرف متوجہ کیا کہ اصل آخرت ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے جا رہے ہیں, راستے میں اچانک سانپ کھڑا ہو گیا, بڑا سانپ تھا, سیدھا کھڑا ہو گیا. صحابہ ڈر گئے کہ کہیں حضور کو نقصان نہ پہنچا دے, ڈس نہ لے. فرمایا ٹھہر جاؤ, کچھ نہیں ہوتا. تو وہ ہلا, ایسے اس نے اپنے سر کو ہلایا, پھر نیچے ہوا اور چلا گیا. تو آپ نے فرمایا جن تھا, سلام کرنے آیا تھا. تو یہ بھی تو معجزہ ہے کہ جبریل علیہ السلام جو ہیں وہ ایک صحابی کی شکل اختیار کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر بیٹھ گئے اور سوال کیے اور جواب لیے. صحابہ کو سارے مسئلے جو ہیں وہ واضح ہو گئے.
تو صحابہ یہی سمجھتے رہے کہ یہ فلاں ہے، آپ نے بتایا وہ نہیں ہے، جبریل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت جو ہے، یہ منصب جو اللہ نے عطا فرمایا ہے، ایک ہے مقام نبوت، وہ تو آپ کو خاتم النبیین بنایا، سب نبیوں سے آخر میں آپ کو اس دنیا کے اندر محبوس فرمایا، آخری کتاب عطا فرمائی، آپ ہی کی امت کو قیامت تک چلایا، اللہ چلائے گا اسی امت کو، اور بنی نو انسان کی ہدایت جو ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کے ساتھ وابستہ کی، تو مقام نبوت ہے۔ مقصد نبوت کیا ہے؟ کہ اس دنیا سے جہالت کے اندھیروں کو ختم کر کے علم کا نور، علم کی روشنی اس کو پھیلایا جائے، جہالت کو ختم کیا جائے، علم کو عام کیا جائے، لوگوں کو تعلیم دی جائے، لوگوں کا شعور بلند کیا جائے، حق اور سچ یہ لوگوں پر واضح کیا جائے، جھوٹ اور سچ اس میں تمیز قائم کرنے کی صلاحیت پیدا کر دی جائے، حق اور باطل اس میں فرق قائم کرنے کی خوبی پیدا کر دی جائے، یہ مقاصد نبوت ہیں۔ اخلاق انتہائی اعلیٰ ہو جائیں، کردار انتہائی پاکیزہ اور صاف ستھرا ہو جائے، معاملات بالکل ٹھیک ہو جائیں، ایک دوسرے کے حقوق کا خیال کرنے والے بن جائیں، اپنے فرائض کو پہچاننے والے بن جائیں، یہ مقاصد نبوت کا دوسرا حصہ ہے کہ تعلیم، اور تعلیم کے ساتھ اخلاق ہے۔ ایک تو فرمایا انما بعثت معلما، کہ میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، تو یہ اتنا اونچا درجہ ہے کہ حضور علیہ السلام انسانیت کو تعلیم دینے کے لیے آئے، اور دوسرا فرمایا بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اس لیے بھیجا گیا ہوں تمہارے اخلاق پاک صاف کر دوں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مقاصد نبوت کے تحت علم کو بھی پھیلایا اور اخلاق کو بھی پاک صاف کیا، ایک ایسی جماعت تیار کر دی جو علم اور اخلاق کا بہترین نمونہ تھی، اور اسی جماعت کو قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ ان کو نمونے کے طور پر پیش کیا اللہ تعالیٰ نے، اور کافروں کے لیے بھی کہ یہ ہے میرے پسندیدہ لوگ اور میری پسندیدہ جماعت، ان کی اتباع کرو تو تم بھی میری رضا حاصل کر سکتے ہو اور تم بھی کامیابی حاصل کر سکتے ہو۔ تو یہ مقاصد نبوت ہیں۔ تو کسی نبی نے اپنے نبوت کے مقاصد جو ہیں ان سے انحراف نہیں کیا، چھوڑا نہیں ہے، مقاصد کو پورا کیا ہے، کوئی نبی ایسا نہیں جس نے نبوت کے مقصد کو چھوڑ دیا ہو اور دنیا کی کسی طاقت سے مرعوب ہو کر وہ پیچھے ہٹ گیا ہو، اپنے دین سے، اللہ کے حکم سے وہ پیچھے ہٹ گیا ہو، نہیں، پوری استقامت کے ساتھ قائم رہے تمام انبیاء اور رسول علیہم الصلوات و تسلیمات، وہی استقامت ہے جو اللہ نے خاص ان کو عطا فرمائی تھی، اور پھر وہ قائم رہے اور ان کی بات جو ہے اللہ نے اس کو بلند کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی عزت دی اور اپنے دین کو بھی عزت دی۔ تو یہی حال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ دیکھ لیں، کیا کچھ نہیں کیا، گالیاں بھی دیں، قرآن کا انکار بھی کیا، حدیث کا انکار بھی کیا، حضور کے اعمال کا انکار بھی کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ساری چیزوں کو زندہ کر دیا، بلند کر دیا، آپ کے دور میں غلبہ عطا کیا اللہ تعالیٰ نے، اللہ نے وعدہ کیا ہوا تھا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون۔ مت برباد کرے، ہم نے بھیجا ہے اپنے رسول کو ہدایت دے کر،
دین حق دے کر ہم نے بھیجا ہے، اللہ نے ذمہ داری قبول کی ہے، خود نہیں آئے، خود آ بھی کوئی نہیں سکتا، نبوت خود سے کسی کو نہیں ملتی، یہ کسبی چیز نہیں ہے کہ آدمی محنت کر کے نبوت حاصل کر لے، اللہ فرماتے ہیں ہم نے بھیجا ہے، جو پہلے آئے ان کا بھی اعلان کیا کہ ہم نے ان کو بھیجا، جو آخری آئے ان کا بھی اعلان فرمایا کہ ہم نے ان کو بھیجا ہے، اور ہدایت دے کر بھیجا ہے، دین حق دے کر بھیجا ہے۔ کیوں بھیجا؟ اس لیے کہ دنیا کے تمام جتنے بھی نام نہاد ادیان ہیں جو دین کا دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ دین ہے، یہ دین ہے، یہ مذہب ہے، ان سب پر اللہ کے دین کی دھاک بٹھا دے، اس کو غالب کر دے، اس کو سر بلند کر دے، اس لیے بھیجا ہم نے کہ ہمارے دین کو اور ہماری دی ہدایت کو یہ غالب کر دے۔ چاہے مشرکوں کو کتنی ہی تکلیف کیوں نہ ہو، کتنا ہی ناپسند کیوں نہ کرے وہ، بھائی جلدی کر لیں بھائی، معاویہ بھائی، کتنا ہی وہ اپنے آپ کو اپنی تکلیف کا اظہار کیوں نہ کرے، تو اس میں کوئی رواداری نہیں ہوگی، کوئی مفاہمت نہیں ہوگی، نہ نبی نے مفاہمت کی، نہ نبی کے صحابہ نے مفاہمت کی، استقامت اختیار کی، اور اللہ تعالیٰ نے پھر دین کو غالب کیا، حکومت ملی، دین کی حکومت قائم ہوئی، عدل ہوا، انصاف ہوا، ہدایت عام ہوئی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تعلیم اور آپ کے اخلاق کی برکت سے، اس نور کی روشنی سے کفار و مشرکین جو ہے وہ بھی متاثر ہوئے اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ اب ایک بات اور سمجھنے کی ہے، ایک تو قرآن کریم ہے تو اس کو پڑھنے سے تو ساری باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گی، صرف پڑھ لینے سے، ہم استاد کے پاس کتاب پڑھتے ہیں، جب تک استاد اس کی وضاحت نہیں کرتا الفاظ کی، کتاب میں جو تھیم ہے اس کا مطلب اور معنی بیان نہیں کرتا، ہمیں کتاب سمجھ میں نہیں آتی۔ کوئی بھی کتاب اٹھا لیں، نصابی اٹھا لیں، جتنی بھی نصاب کی، یہ نصاب ہے، نصاب زندگی ہے، دستور زندگی ہے، پوری انسانی زندگی کے لیے قانون اور ضابطہ حیات ہے کتاب اللہ، تو اس کو سمجھانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے فرائض میں سے یہ بات تھی۔ اللہ پاک نے اس کا بھی اعلان فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کما ارسلنا فیکم رسولا منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمۃ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون۔ ہم نے بھیجا ہے تم ہی میں سے اپنے رسول کو، وہ کوئی اور مخلوق نہیں ہے، تم ہی انسانوں میں سے ہم نے چنا، ہم نے بھیجا ان کو، اس لیے بھیجا کہ وہ ہماری آیات کی تلاوت کریں۔ تو سب سے پہلے الفاظ کے ساتھ مانوس کیا ہے، الفاظ سنائے ہیں کہ ان کو سن کر یہ پڑھنے لگ جائے، ان کی زبان پر جاری ہو جائے، یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم، پھر ان کے اخلاق کو پاک کریں، انہی آیات کی روشنی میں، قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں، پھر ان کے اخلاق جو ہیں ان کو پاک صاف کر دیں، ان کے معاملات ٹھیک ہو جائیں، عقیدہ بھی ٹھیک ہو جائے، عمل بھی ٹھیک ہو جائے، معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں، گفتگو ٹھیک ہو جائے، رہن سہن، اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، ہر چیز ان کی ٹھیک ہو جائے۔ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، جب تک تعلیم نہیں دی گئی، کتاب سمجھ میں نہیں آئی، تاکہ وہ اس کی تعلیم دیں، پھر تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب کی تعلیم دی،
وہ جو تعلیم دیا اس کو حدیث کہتے ہیں. آپ نے فرمایا نا کہ اس آیت کا یہ مطلب ہے, آپ نے فرمایا کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے, آپ نے فرمایا کہ اس لفظ سے یہ مراد ہے, آپ نے فرمایا کہ اس آیت کو فلاں جگہ لکھو, فلاں صورت میں فلاں رکوع کے آخر میں لکھو, فلاں صورت میں فلاں رکوع سے پہلے یا درمیان میں لکھو. یعنی اس آیت کو جہاں رکھنا تھا اس کی ترتیب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی جو آج ہمارے سامنے موجود ہے. تو یہ تعلیم مکمل ہوئی, پھر تزکیہ ہوا, ایسا تزکیہ کہ ان میں اس جماعت کے کسی بھی فرد کو دیکھ کر کوئی دھوکے میں نہیں رہ سکتا تھا کہ یہ آدمی ہم میں سے ہے یا ان میں سے ہے. دیکھتے ہی بات واضح ہو جاتی تھی کہ یہ آدمی ہم میں سے نہیں, یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں سے, ان کی جماعت میں سے ہے. وہ اپنے ظاہر اور اپنے باطن سے پہچانے جاتے تھے, ان کا باطن و ظاہر ایک تھا. آخری بات یہ ہے اس میں, والحکمہ, حکمت سنت ہے, زبان سے بھی سمجھایا حدیث, سنت عمل سے بھی سمجھایا, پریکٹیکل کر کے دکھایا. نماز کا حکم قرآن میں ہے, حضور نے قرآن سنایا اور اپنی زبان سے بھی فرمایا, آیت بھی سنائی, نماز قائم کرو, اقیم الصلاۃ واتو الزکاۃ, نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو. پھر اپنی زبان سے بھی سمجھایا کہ تمہارے پاس مال آ گیا ابھی نکالو, اس میں سے زکوٰۃ دو, نماز کی پابندی کرو, نماز مومن کی معراج ہے, اللہ سے ملاقات ہے. یہ حدیثیں ہیں نا, تو پڑھنی کیسے ہے, حضور نے پڑھ کے دکھائی, حدیث بھی آ گئی, سنت, حکمت سے مراد سنت بھی ہے. تو پریکٹیکل کر کے دکھایا کہ یوں پڑھنی ہے, یوں مال کو خرچ کرنا ہے, کن پر خرچ کرنا ہے وہ بھی بتائے کہ یہ تمہارے رشتہ دار ہیں, یہ مسکین ہے, یہ یتیم ہے, یہ مسافر ہے, یہ مقروض ہے, یہ بیمار ہے, وہ ساری چیزیں قرآن میں موجود, لیکن حضور بتلا رہے ہیں, پریکٹیکل کر کے خرچ کر کے دکھا رہے ہیں. تو حکمت جو ہے وہ سنت ہے, اس کے بغیر تعلیم حاصل نہیں ہو سکتی. جب تک آپ زبان سے اور عمل سے کسی بات کو سمجھا نہیں دیتے اس وقت تک تعلیم مکمل نہیں ہوتی. اور آخری بات جو فرمائی اللہ پاک نے قرآن کریم میں, سبحان اللہ, وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, تاکہ تمہیں وہ علم دے, وہ تعلیم دے جو تم نہیں جانتے, جو تمہارے پاس نہیں ہے, وہ قرآن میں بھی نہیں ہے. وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, وہ قرآن میں بھی نہیں ہے, وہ سنت کے ذریعے سامنے آیا, حدیث کے ذریعے سامنے آیا. اور نبی علیہ السلام خود فرماتے ہیں, الا انی اوتی تو القرآن و مثلہ معہ, الا انی اوتی تو القرآن و مثلہ معہ, خبردار آگاہ ہو جاؤ, اللہ تعالیٰ نے ایک تو مجھے قرآن عطا فرمایا اور اس کے برابر اور علم بھی عطا فرمایا. تو وہ یہی ہے نا کہ اسلام کے تمام احکام کی زبان سے بھی تشریح کی, عمل سے بھی تشریح کی. یہ مجھ پر نہیں چھوڑی, مولویوں پر, پیروں پر, گدی نشینوں پر, مشائخ پر, فلاسفروں پر, تھنک ٹینکس پر, آتھرز, رائٹر, اسکالر, ریسرچر, یہ ان پر نہیں چھوڑی. وہ چاہے صاحب ایمان ہیں یا وہ بے ایمان ہیں, ان پر نہیں چھوڑی. اللہ تعالیٰ نے علم بھی دیا, علم کی تشریح کے لیے معلم انسانیت بھی ساتھ اس دنیا کے اندر عطا فرمایا کہ ان پر علم نازل ہوا, یہ تمہیں سنائیں گے, ان سے سنو, ان سے سمجھو, اور ان کو اس علم پر عمل کرتا ہوا دیکھو, پھر اس کے مطابق عمل کرو, تب تم مانے جاؤ گے کہ تم مسلمان ہو, تم مومن ہو. ہم نہیں ہیں آئیڈیل, آئیڈیل حضور علیہ السلام کی ذات ہے, جنہوں نے دین پیش کیا, کتاب اللہ پیش کی, وہی آئیڈیل ہے. اور جنہوں نے ان سے سن کے دین کو قبول کیا اور حضور کے سامنے عمل کیا, حضور کی نگرانی میں عمل کیا, دین پر, دین کے ایک ایک حکم پر عمل کیا, حضور نے ان کے اعمال کی, ان کے ایمان اور ان کے عقائد کی حضور نے تصدیق کی کہ یہ بالکل ٹھیک ہے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تصدیق کے بعد اللہ نے اعلان فرمایا میں ان سے راضی ہو گیا,
کمال ہے. تو ہم پر دین کی تعبیر اور تشریح نہیں چھوڑی گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دین کے حکموں کی ساری تعبیرات، تشریحات، مطالب، مفاہیم، تفسیر، تفصیل، ہر چیز بتا گئے. اور یہ علم کا فائدہ ہے، وہ چلتا رہا. اور اگر دیکھیں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصت فرمایا، بڑا درد انگیز واقعہ ہے، عجیب واقعہ. اور فرمایا سواری پہ بٹھا کے دور تک ان کو چھوڑنے آئے باہر، خود پیدل چلتے ہوئے آئے. یہ اخلاق بھی سکھایا، گورنر بنا کے بھیجا کہیں. فرمایا نصیحتیں کی کہ وہاں جاؤ گے سختی نہ کرنا، دین میں سختی نہیں ہے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا، دین پر عمل کرنا آسان بناؤ، لوگوں کے لیے مشکل نہ بناؤ. جہاں آسانی ملتی ہے دین کے اندر اسی کو، ہاں خود آسانی نئی نہ بناؤ کہ دین سے ہی آدمی نکل جائے، کہ چھوڑے نماز پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، وقت نہیں ہے ہمارے پاس. تو یہ دین کی بنیاد کا انکار ہے، یہ آسانی نہیں ہے. تو فرمایا لوگوں کے لیے دین پر عمل کرنا آسان بناؤ، مشکل نہ کرو اس کو. تو نصیحتیں کرتے کرتے یہ بھی فرمایا، اللہ اکبر، کہ جب تمہیں فیصلہ کرنے کی وہاں ضرورت پیش آئے گی، کیسے فیصلہ کرو گے؟ عرض کیا یا رسول اللہ کتاب اللہ سے. فرمایا اچھا کتاب اللہ میں بات نہ ملے تو. عرض کیا یا رسول اللہ آپ کی حدیث سے. حدیث میں نہ ملے. عرض کیا یا رسول اللہ آپ کی سنت سے. عمل تو ملے گا، کوئی تو گواہی دے گا حضور نے یہ کام ایسے کیا تھا، عمل سے. فرمایا میری سنت بھی نہ ملے پھر کیا کرو گے جناب، پھر کیا کرو گے؟ تو عرض کیا یا رسول اللہ قرآن، حدیث، سنت، اس کو سامنے رکھتے ہوئے اجتہاد کروں گا، پھر کو رائے قائم کروں گا، اس کی روشنی میں فیصلہ کروں گا، اس سے باہر نہیں جاؤں گا. تو اجتہاد کا دروازہ بھی قرآن، حدیث، سنت اور اجماع امت کی روشنی میں موجود ہے. ہر بے وقوف اور جاہل آدمی جو ہے اس کو اجتہاد کا حق نہیں دیا جا سکتا. اور آج کے دور میں لوگ کہتے ہیں پارلیمنٹ جو ہے اس کو اجتہاد کا حق ہے. یہ پارلیمنٹ، ان کی شکلیں دیکھیں، ان کے کرتوت دیکھیں، یہ اجتہاد کریں گے دین کے معاملات میں؟ جو کلمہ صحیح نہیں پڑھ سکتے، قرآن کی ایک آیت صحیح نہیں پڑھ سکتے، یہ اجتہاد کریں گے؟ یہ قوم کو دین بتائیں گے؟ دین مسجد سے ملے گا. مولوی جتنا بھی کم ترین ہو آپ کے مقابلے میں، مالی اعتبار سے جو مرضی آپ اس کو برا بھلا کہہ لیں، لیکن دین دے گا یہی آپ کو، یہی سے ملے گا. تو اجتہاد کروں گا. آج بھی مجتہد کے لیے شرائط ہیں، موجود ہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں، اس کے لیے شرائط موجود ہیں کہ یہ شرائط جس کے اندر پائی جاتی ہوں وہ اجتہاد کر سکتا ہے. اجتہاد ہے، قیاس ہے، یہ ایک محنت کی ہے محدثین نے، مفسرین نے، فقہا نے، یہ ہم پر چھوڑا ہے. لیکن قرآن، حدیث، سنت، اجماع امت جس پر امت آج تک اکٹھی، اس سے باہر نہیں گئے، اس سے باہر نہیں گئے. آج مصیبت یہ ہے ہم باہر نکل کر ان ساری بنیادوں کو ڈھاتے ہوئے، منہدم کرتے ہوئے ہم باہر نکل کر بٹ آئی تھنک، میں یہ سوچتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں. نہیں بھائی، نہ آئی ہے، نہ وہی ہے، نہ یوں ہے، نہ دم ہے، کچھ نہیں ہے، بس اللہ ہے اور اللہ کی کتاب ہے، اللہ کے رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے صحابہ ہیں، فقہا ہیں، محدثین ہیں، بنیادیں موجود، ان سے بہتر ہیں ہم. ذرا اپنی اوقات تو دیکھیں نا، ہم ہیں کیا؟ نہ علم ہے، نہ عمل ہے، نہ کردار ہے ہمارا. صبح سے شام تک جھوٹ بولتے ہیں ہم، معاملات غلط کرتے ہیں ہم، دھوکہ دیتے ہیں ہم. ہم دین پر لوگوں کو، ہم کیسے مطلب دین کے اندر آئیڈیل بن سکتے ہیں؟ نہیں بن سکتے. ہمیں پیسے مل جائیں ہم عدل چھوڑ دیتے ہیں، ہم انصاف چھوڑ دیتے ہیں. اللہ اکبر. تو آج ہم دیکھ رہے ہیں، واپس آتے ہیں، وقت ہو گیا. اللہ اکبر.
تو حدیث سنت یہ حجت ہے. اور ایک بات ذہن میں رکھیں، کبھی بھی جو امت کا جمہور کا مسلک ہے جس پر امت ساری اکٹھی ہے، اس سے باہر نہیں جانا چاہیے، اسی پر قائم رہنا چاہیے، اس سے باہر مت جائیں اور اپنی رائے کو دین مت کہیں. آپ اتنی بڑی ذمہ داری کون اٹھا سکتا ہے آپ میں؟ آج قرآن کریم کی توہین ہو رہی ہے، تو کر لیں توہین، اللہ نے تو چیلنج دیا. اب ان کے بس میں تو ہے نہیں، عاجز آ گئے ہیں، اس قرآن کو دنیا سے مٹا دیں. یہ معجزہ ہے حضور کا علمی، یہ باقی رہے گا، قیامت کے دن بھی باقی رہے گا، قیامت کے بعد بھی یہ باقی رہے گا، جنت میں بھی اس کی تلاوت ہوتی ہو رہے گی. یہ اللہ کا کلام ہے، یہ کیسے فنا ہوگا؟ اللہ کے اندر سے نکلا، یہ فنا نہیں ہوگا. نہ اللہ کو فنا ہے، نہ اس کے کلام کو فنا ہے. اللہ اکبر. تو یہ کفار و مشرکین اپنی بے بسی کا انتہائی کمینگی اور سفلگی کے ساتھ اظہار کر رہے ہیں. ان کے جلانے سے قرآن ختم ہو گیا؟ ہاں، ہم اس پر تکلیف کا اظہار تو کریں گے، ہمیں تکلیف تو ہوتی ہے. دیکھیں نا، مجھے کو گالی دے گا، مجھے تکلیف ہوگی، میں صبر کر لوں گا. میرے باپ کو گالی دے گا، تکلیف ہوگی، میں صبر کر لوں گا، اس صبر پر مجھے اجر ملے گا. لیکن جب کوئی میرے نبی کو گالی دے گا، اس پر مجھ سے صبر نہیں ہوگا، میں صبر کروں گا، ایمان سے محروم ہو جاؤں گا. اس پر مجھے اپنے ایمان کا اظہار تو کرنا چاہیے نا، کہ یہ بکواس ہے، غلط ہے، ظلم ہے، نہیں مانتے اس کو، یہ برا آدمی ہے جس نے یہ کام کیا ہے. اللہ کی کتاب کی توہین کرے گا تو اس پر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ٹھیک ہے جی، کوئی بات نہیں جی، آزادی رائے. آزادی رائے میں تو پھر بہت کچھ ہمیں بھی کرنے کا حق حاصل ہے، پھر ہمیں بھی کرنے دیجئے نا. ہر چیز کی حدود متعین ہے، آزادی کی بھی حد متعین ہے، ہماری نگاہ کی حد متعین ہے. اللہ نے متعین کر دی، مجھ سے آگے تو ہمیں نظر ہی کچھ نہیں آتا. ایک حد ہے نا، سوچ کی بھی ایک حد ہے، عمل کی بھی ایک حد ہے، انسانی زندگی کی بھی ایک حد ہے. تو یہ کیا آزادی ہے، کیا رائے کی آزادی ہے کہ جناب ہم جو چاہیں بکتے رہیں؟ تو ایک دوسرے کا احترام کرو. ہم کو میسج دیتے ہیں، اور یہ جو بغیرت بیٹھے ہوئے ہیں او آئی سی میں، مسلم حکمران، مسلم اقوام پر جو مسلط ہیں، بغیرت ہی ہیں، اور کیا کیا کہا جا سکتا ہے، بولتے ہی نہیں ہیں. غیرت ہوتی تو بولتے نا، کوئی عملی قدم. یہ ان کا کام ہے کہ وہ عالمی فورم پر، اقتدار ان کے پاس ہے، ہمارے پاس تو نہیں. ہم تو رعایا ہیں، ہم تو عوام ہیں، ہم تو چیخ سکتے ہیں، چلا سکتے ہیں، مذمت کر سکتے ہیں، مسترد کر سکتے ہیں موقف کو، لیکن ہمارے پاس اختیار تو نہیں ہے عمل کا، وہ تو ان کے پاس ہے. جو کچھ کر سکتے ہیں، کچھ تو کر سکتے ہیں، کچھ تو کریں نا. کیا آپ اقوام متحدہ میں جائیں، آواز کو بلند کریں، آپ اسلامک ورلڈ جو ہے اس کو اکٹھا کر کے ایک مطالبہ کریں دنیا کی حکومتوں سے، اور جن ملکوں کے اندر یہ بدتمیزیاں ہو رہی ہیں، آپ ان کے سوشل بائیکاٹ کریں. جب آپ نے کیا تھا تو اس کے اثرات بھی ہوئے تھے، اب آپ کو کیا ہو گیا؟ خاموش بیٹھے ہیں منہ میں گھنگنیاں ڈال کے. تو مجرم یہ ہیں جو نہیں بول رہے. ہم تو اپنے ایمان کا اظہار کر رہے ہیں. اللہ کی لعنت ہو اس پر، اللہ کے عذاب کا شکار ہوگا، پہلے بھی ہوئے ہیں، یہ بھی ہوگا. کوئی نہیں بچتا جو اللہ کو چیلنج کرتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا فرما بردار بنائے، اور اپنی کتاب کی، اپنے نبی کی، اپنے نبی کے صحابہ کی ہمیں عزت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کتاب پر عمل کی توفیق دے. اچھا جی، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.